ہم اس وقت سری نگر کے تاریخی علاقہ فتح کدل میں ہیں. صبح کے 6 بھی نہیں بجے ہیں اور درجہ حرارت 0 سے بہت کم ہے. فجر کی اذانیں ہو رہی ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ سردیوں میں کشمیری اتنی صبح صبح باہر کیوں نکلتے ہیں؟ جی ہاں, وہ زعفرانی ہریسا کا لطف لینے کے لیے اس سردی کو برداشت کرتے ہوئے ہریسا شاپس پر جاتے ہیں. چلیے ہم آپ کو بھی لیے چلتے ہیں کشمیر کی 150 سال پرانی ہریسا شاپ پر, جہاں ہم زعفرانی ہریسا کا لطف لیں گے. صبح اٹھتے ہیں, نماز پڑھنے, پھر نماز پڑھ کے بولتے ہیں چاہیے ہم جائیں گے وہاں گھومنے بھی اور ہرسا بھی کھائیں گے. اسی لیے ہم نماز بھی پڑھتے ہیں صبح اٹھ کے, پھر آ جاتے ہیں بریک فاسٹ میں ہم لیتے ہیں, پھر فل انرجیٹک رہتا ہے دن میں انسان. اور اس ریگارڈنگ میں جو اس میں جو نیچرل سب کچھ یوز ہو جاتا ہے, جو ہمارے اسپائسیز وغیرہ جو کچھ بھی اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں وہ ہمارے نیچرل ریسورسز ہیں, وہ جو پوری باڈی کو انرجیٹک رکھتے ہیں. اس میں واقعی بہت لذیذ پکوان ہے ہریسا. ظاہر ہے جنوبی ایشیا میں لوگ حلیم اور نہاری سے واقف ہیں, ہریسا بھی کئی مقامات پر پایا جاتا ہے, لیکن کشمیر کے زعفرانی ہریسا کی بات ہی نرالی. یہ گرما گرم ہریسا جو صبح سویرے سرو کیا جاتا ہے, اس کی تیاری ایک دن پہلے شروع ہو جاتی ہے. ذرا آ کے تو دیکھو میں کیا بیچتا ہوں, ایک سلطانی ہریسا بیچتا ہوں. اگر کھائے بوڑھا تو بن جائے جوان, اگر کھائے بوڑھا تو بن جائے جوان, جوانی کی دوا بیچتا ہوں یارو سلطانی ہریسا. پہلے رائس کو پورا نا میش کرنا پڑتا ہے, میش کر کے اس میں گوشت جاتا ہے, اس میں سونپ جاتا ہے, دال چین جاتی ہے, چھوٹی الائچی جاتی ہے, بڑی الائچی جاتی ہے, لونگ جاتا ہے, پاسن جاتا ہے, پران جاتا ہے, اس میں بہت زیادہ ورائٹی جاتی ہے. اب اس میں جائے گا گوشت. یہ دیکھیے اب یہ مسالے تیار ہو گئے, اب یہ مسالے اس میں جائیں گے. دیکھیے اب ہو گیا, یہ صبح تک انشاءاللہ یہ اب تیار ہو جائے گا, صبح کے 3 بجے تیار ہو جائے گا. یہ فتح کدل کے تاریخی علاقے سے نکل کر اب ہم سری نگر کے تجارتی مرکز لال چوک پہنچ گئے ہیں, جہاں پر ہریسے کی ڈیمانڈ کو دیکھ کر مقامی ریسٹوراں اونرز نے بھی اب ہریسے کا کاروبار شروع کیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں وہاں کیسا منظر ہوتا ہے. Thank you.
اس طرح کے جدید ہریسا خانوں میں کھانے کا مطلب ہے کہ آپ کام پر جاتے ہوئے بھی ہریسے کا لطف لے سکتے ہیں, اور جو لوگ بہت صبح سویرے نہیں جاگ پاتے یا نہیں جانا چاہتے وہ یہاں ہریسے کا مزہ لے سکتے ہیں. کہ اگر آپ دیکھیں گے ڈاؤن ٹاؤن سے وہاں پر جوتا نکال کے کھانا پڑتا ہے, دسترخوان پہ کھانا پڑتا ہے وغیرہ وغیرہ. جو ہمارا یہ ریسٹورنٹ ہے یہاں پر عام طور پہ لوگ آتے ہیں, لوگ بہت رش میں ہوتے ہیں, دے کم ٹو ہیئر, دے ہیو ہریس آن ٹیبلز, دے ڈونٹ ہیو ٹو ٹیک دیئر شوز آف. بازار میں جو کھانے ملتے ہیں ان میں سب سے مہنگا ہریسا ہے, لیکن اس کے باوجود لوگ صبح سویرے سردی میں آ کر ہریسا کھاتے ہیں, اور اس کے بعد کچھ دوسرے لوگ جو ہیں وہ دن بھر ہریسے کا لطف لیتے ہیں. اسی لیے ایک کہاوت بھی مشہور ہے کہ کھول کیسا کھا ہریسا.